گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا کہ بعض اوقات مبتدا کی خبر جو ہے وہ جملہ ہوتی ہے بھائی، تو پورا جملہ کیا بنتا ہے؟ مبتدا کی خبر بنتا ہے، اور وہ جملہ اسمیہ بھی ہو سکتا ہے اور جملہ فعلیہ بھی ہو سکتا ہے. اور اگر وہ جملہ اسمیہ ہے تو پھر جملہ اسمیہ کے اندر ایک مبتدا ہوتا ہے اور ایک خبر وہ اس میں آئے گی، اور اگر وہ جملہ فعلیہ ہے تو وہاں پر فعل کے ساتھ ساتھ فاعل یا نائب فاعل بھی آئے گا بھائی. اور میں نے آپ کو بتلایا کہ جملہ مستقل ہوتا ہے، اس میں بات پوری ہوتی ہے، وہ کسی اور لفظ کے ساتھ جڑنے کا محتاج نہیں، لیکن جب اس کو خبر بنایا جائے تو آپ اس کو جوڑ رہے ہیں مبتدا کے ساتھ. تو جب جملے کو جوڑ رہے ہیں مبتدا کے ساتھ تو اب درمیان میں ربط چاہیے، اور جو چیز ربط دے اس کو عائد کہتے ہیں. عائد، اور وہ عائد اس کی کئی صورتیں ہیں، لیکن سب سے عام استعمال ہونے والی صورت کیا ہے؟ کہ کوئی غائب کی ضمیر ہوگی جو اس مبتدا کی طرف لوٹے. تو اسی فعل کے اندر ضمیر ہونا ضروری نہیں، بلکہ پورے جملے کے اندر کیا ہونی چاہیے؟ کوئی ضمیر ہونی چاہیے، چاہے وہ فاعل بن رہی ہو، چاہے مفعول بن رہی ہو، کچھ بھی بن رہی ہو، لیکن بہرحال کوئی ضمیر چاہیے جو اس مبتدا کی طرف لوٹے. تو لہذا جو بھی غائب کی ضمیر آئے آپ کو اس کا مرجع تلاش کرنا ہے. اب یہ ترکیب میں سب سے ضروری چیز ہے، عموماً طلباء اس کی طرف توجہ نہیں دیتے، اور جس کی وجہ سے ترکیب میں مشکل پیش آتی ہے. تو جب بھی غائب کی ضمیر آئے اس کا مرجع تلاش کرنا ہے کہ یہ ہوا ہے یا ہما ہے یا ہم ہے یا ہیا ہے وغیرہ، جو بھی غائب کی ضمیر آئے آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے، اس کا مرجع کیا ہے. اور نیز یہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ جس طرح جملے کو کسی چیز سے جوڑنے کے لیے ربط اور عائد چاہیے، اسی طرح جو شبہ جملہ ہے، یعنی جو صفت وغیرہ کا صیغہ آئے اور وہ اپنے فاعل یا نائب فاعل سے مل کر کیا بنتا ہے؟ شبہ جملہ. اس کو بھی کسی چیز سے جوڑنا ہو تو درمیان میں عائد کا ہونا ضروری ہے بھائی. تو جملے میں بھی، جملے کو بھی کسی چیز سے جوڑیں تو کیا ضروری ہے؟ اس میں عائد کا ہونا. اور شبہ جملہ کو بھی کسی چیز سے جوڑیں تو عائد کا ہونا ضروری ہے بھائی. ابھی تک آپ نے جتنی ترکیبیں کی ان کے اندر ہم نے عائد کو نہیں دیکھا، کیونکہ ابھی آپ ابتدائی ترکیب ابھی سیکھ رہے ہیں، لیکن اب یہ ضابطہ آپ نے پڑھ لیا. اب جب بھی شبہ جملہ کو کسی سے جوڑنا ہے یا جملے کو کسی سے جوڑنا ہے تو آپ نے عائد ضرور بتلانا ہے بھائی، عائد ضرور بتلانا ہے. تو لہذا جملہ یا شبہ جملہ، چاہے وہ خبر بنے، چاہے وہ صلہ بنے، چاہے وہ حال بنے، اور چاہے صفت بنے، تو جس چیز سے جوڑ رہے ہیں اس کے ساتھ اس کا ربط ضروری. لہذا اگر جملہ خبر بنے تو خبر کو کس سے جوڑا جاتا ہے؟ مبتدا سے. لہذا عائد ہونا ضروری جو مبتدا کو لوٹے. اور اگر جملہ جو ہے وہ صفت بن رہا ہے تو صفت کو کس سے جوڑا جاتا ہے؟ موصوف کے ساتھ، اس میں موصوف کی طرف لوٹنے والی ایک ضمیر ہو. اور اگر جملہ جو ہے وہ حال بن رہا ہے تو حال کو ذل حال سے جوڑا جاتا ہے، تو اس میں ایک ضمیر کا ہونا ضروری جو کس کی طرف لوٹے؟ ذل حال کی طرف. اور جملہ جب صلہ بن رہا ہو تو صلے کو موصول سے جوڑا جاتا ہے، تو اس میں ایک ضمیر کا ہونا ضروری جو کس کی طرف لوٹے؟ موصول کی طرف بھائی. اب آگے کچھ اور ترکیبیں کیجئے بھائی، لکھئے. خالد، خالد اخوکا، خالد اخوکا. جی ترکیب کیجئے بھائی شروع. خالد مرفوع لفظا مبتدا. شاباش. خالد مرفوع لفظا مبتدا. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا مبتدا ہے. لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں خالد. جی آگے. اخو مضاف اعراب بھائی. مرفوع لفظا مضاف. اخو مرفوع لفظا مضاف. مرفوع کیوں؟
کیونکہ اس میں خبر بننا ہے، کیونکہ یہ خبر ہے، شاباش. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع پر باقاعدہ ہم تلفظ کر اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. کیا ہے اس کا رفع؟ واو. واو ہے، شاباش. تو اور نصب اس کا کس کے ساتھ آتا ہے؟ الف. اور جر یا کے ساتھ. آگے اور مضاف آپ نے کہا، آپ کو کیسے پتا چلا یہ مضاف ہے؟ جس اسم کے ساتھ ضمیر متصل، ہاں جس اسم کے ساتھ. فیل کی بات نہیں کر رہا میں، بار بار کہتا ہوں بھائی، توجہ رکھنی آپ نے. فیل نہیں بلکہ اسم. فیل کے ساتھ تو فائل بھی آ سکتے ہیں ضمیر، فیل کے ساتھ تو مفعول کی بھی ضمیر آ سکتی. ہاں اسم کے ساتھ جب کون سی ضمیر آ جائے، ضمیر متصل آ جائے، تو وہ مضاف مضاف الیہ بنتے ہیں. تو اخو مرفوع لفظاً مضاف. آگے کاف ضمیر، کاف مجرور محلن مضاف الیہ. ہاں کاف ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ. مجرور کیوں؟ مضاف الیہ کیونکہ مضاف الیہ ہے. محلن کیوں کہہ رہے ہو؟ ضمیر ہے. کیونکہ ضمیر ہے، اور ضمیر کس میں سے؟ مبنیات میں سے ہے. جی مضاف اپنے آپ سے میٹھی ہے، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا کے لیے خبر. ہاں مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اب کوئی طالب علم آپ پر اشکال کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے آخو کا اس کو آپ نے خبر بنایا اور عائد کوئی نہیں بتلایا، آپ کیا جواب دیں گے؟ پھر وہی بات کر رہے، کہہ رہے ہیں کاف ضمیر مرجع صرف غائب کی ضمیر کا ہوا کرتا ہے، صرف غائب کی. بھئی آسان سی بات ہے، آپ کہیں آخو کا، نہ یہ جملہ ہے نہ شبہ جملہ ہے. جملہ ہوتا تو عائد چاہیے ہوتا، شبہ جملہ ہوتا تو عائد چاہیے تھا. تو یہ نہ یہ جملہ ہے نہ شبہ جملہ ہے، لہذا یہاں عائد کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. روانی سے پڑھیے، خالد اخو کا. جی ترجمہ کیجئے. خالد اخ بھائی کو کہتے ہیں، اخو کا آپ کا بھائی. آپ کا بھائی خالد اخو کا، خالد آپ کا بھائی. خالد آپ کا بھائی، کیا مشکل ہے؟ کیوں کیا کس سوچ میں پڑے ہو؟ خالد اخو کا کیجئے ترجمہ، کیا مشکل ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. کیا مشکل کیا ہے مجھے یہ تو بتاؤ، کس سوچ میں کیا پڑے ہو؟ آپ کا بھائی خالد. کس کی بات کر رہے ہیں؟ مخالف. کس کی بات ہو رہی ہے یہاں؟ مبتدا وہ جس کے بارے میں بات کی جائے، اور خبر وہ جو کس کی بات ہو رہی ہے؟ خالد. مبتدا کی کس کی بات ہو رہی ہے؟ وہ کون ہے؟ خالد. اور کیا بات ہو رہی ہے؟ آپ کا بھائی. تو کریں اب اس کو پورا کر دیں، خالد آپ کا بھائی. خالد آپ کا بھائی بس جملہ نہیں ہے، ہے. ہاں خالد اخو کا، خالد آپ کا بھائی ہے. جب مبتدا بھی آ گئے خبر بھی آ گئے تو بات پوری ہو گئی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ ہاں خالد اخو کا، خالد آپ کا بھائی ہے. اگلا جملہ لکھیے، الرجلان قائمان. الرجلان قائمان، قائمانی. جی ترکیب کیجئے بھائی. الرجلان منصوب. منصوب کیوں؟ آپ بتائیے. الرجلان مرفوع لفظا مبتدا. بھائی میں تو ایسا لفظ بھی نہیں استعمال کرتا جس کا معنی آپ کو نہ آتا ہو، پھر آپ سوچ میں پڑ جاتے ہیں. الرجل کا معنی آتا ہے یا نہیں آتا؟ جی. پھر الرجلانی یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ نہیں؟ یہ تثنیہ ہے. جی. یہ بھی پتا ہے. اور ترکیب ہم کس کی کر رہے ہیں؟ مبتدا خبر کی. پھر کیا سوچ رہے ہو بھائی؟ ہاں کریں ترکیب.
الرجلان مرفوع لفظا مبتدا. हाँ, क्यों इतना लंबा इतनी देर सोचते हो भाई? कोई मुश्किल नहीं है. अर्रजुलानी मरफू लफ्जन मुबतदा. मरफू क्यों? मुबतदा बन रहा मुबतदा है. लफ्जन क्यों? इसके रफा पर हम तलफ्फुज कर इसके रहे हैं। रफा पर हम तलफ्फुज कर रहे हैं. अर्रजुलानी, मैं तो नून पर जेर पढ़ रहा हूं. ये सही हरकत है इसकी। हाँ, फिर रफा किधर है? तस्निया का रफा अलिफ हाँ, के साथ तस्निया आता का रफा किसके साथ आता है? अलिफ के साथ. अर्रजुलानी मंसूब या मजरूर होता तो कैसे पढ़ते? अर्रजुलैन। अर्रजुलैनी. मालूम है इसका इराब तीनों हालतों में लफ्जी है, उस पर बाकायदा हम तलफ्फुज करते हैं. ये अलिफ और या है, इसको हम पढ़ते हैं. तो अर्रजुलानी मरफू लफ्जन मुबतदा. आगे قائمان مرفوع لفظا خبر قائمان مرفوع لفظا خبر. पूरी तरकीब नहीं कर रहे. قائمان कौन सा सीगा है? तस्निया तो है. सीगा कौन सा? تسنیہ میں رکھا ہے तस्निया तो है. तस्निया तो है. قائمون ये कौन सा सीगा है? واحد قائمون सीगा कौन सा है? सीगा बताओ मुझे. सेगा इसमें फाइल हाँ, इसमें फाइल और उसी के अलिफ नून लगा दिया. काइमानी, ये क्या है? तस्निया. तो वही इसमें फाइल है. ये क्या है? इसमें फाइल हाँ, तो काइमानी मरफू लफ्जन सीगा, इसमें फाइल फाइल. हुआ जमीर और मरफू क्यों? इनके लिए खबर बन रही क्योंकि खबर है. लफ्जन क्यों? इसके रफा पर हम तलफ्फुज कर इसके रहे रफा हैं। पर हम तलफ्फुज कर रहे हैं. करके दिखाइए. काइमानी. काइमानी जरा नसब और जर पे तलफ्फुज करें. काइमैनी. काइमैनी देखा, सुनने से दूसरे को पता लग जाता है कि ये रफा नहीं पढ़ रहा, नसब या जर पढ़. तो काइमानी मरफू लफ्जन सीगा, इसमें फाइल. आगे हुआ जमीर मरफू महलन इसका फाइल। हुआ जमीर, इसके अंदर मरफू महलन इसका फाइल. भाई हुआ जमीर, आप बताइए भाई. शाबाश, तस्निया का सीगा है तो तस्निया की जमीर उसमें निकालोगे भाई. और मैंने आपको बताया था कि फेल के अंदर जो अलिफ आता है, जराबा जराबा, ये फेल में जो अलिफ आता है ये तस्निया की जमीर होती है. तस्निया की जमीर. लेकिन इसमें फाइल, इसमें मफ़ूल वगैरह सिफत के सिगों में जो अलिफ आता है वो जमीर नहीं होती, वो सिर्फ तस्निया की अलामत है. वो क्या है? तस्निया की अलामत। और पता कैसे चला कि ये जमीर नहीं है? कहते हैं इसलिए क्योंकि ये हालत नस्बी जरी में बदल जाती है. काइमैनी, वही अलिफ किससे बदल गया? या. अगर ये जमीर होती, जमीर तो मबनी है, उसमें तो कोई तब्दीली नहीं आती. इसका बदलना ही बतला रहा है कि ये जमीर नहीं, ये सिर्फ क्या है? तस्निया की. अगर मैं आपसे कहता, आपसे जरा बा तरकीब करो, आप क्या कहेंगे? जरा बा फेल बा फाइल, और फाइल क्या है? अलिफ जमीर. लेकिन यहां पर मैं आपसे पूछ रहा हूं काइमानी, आप क्या कह रहे हैं? सीगा इसमें फाइल, लेकिन इसमें अलिफ को फाइल नहीं कहना, बल्कि इसके अंदर जमीर अलग निकालनी है. कौन सी जमीर? शाबाश, हुमा जमीर. काइमानी सीगा इसमें फाइल और इसके अंदर हुमा जमीर, उसका इराब बताओ. मरफू महल्लन इसका फाइल मरफू महल्लन इसका फाइल. मरफू क्यों? क्योंकि वो फाइल बन रही फाइल है. महल्लन क्यों? जमीर है, जमीर मबनियात क्योंकि जमीर है, मबनियात में से है. जी आगे. सेवा इसमें फाइल अपने फाइल से मिलकर शिबे जुमला होकर खबर। सीगा इसमें फाइल अपने फाइल से मिलकर शिबे जुमला होकर खबर. हाँ भाई, आप बताइए, खबर बन सकती है ये? हाँ, आज जब तक नहीं बताओगे शिबे जुमला खबर नहीं बन सकता. शिबे जुमला किसी से नहीं जोड़ सकता, या इसी तरह जुमला हो तो वो भी जब तक आयद नहीं बतलाओगे किसी से नहीं जोड़ सकता. तो हुमा जमीर किसको लौट रही है? हाँ, ये आयद आ गया. हुमा जमीर लौट रही है अर्रजुला. मैंने बताया गायब की जो जमीर है उसका मर्जा तलाश करो भाई. तो
تو یہ لاٹری الرجلان کو، اور یہ بھی دیکھ لیا کرو لوٹ سکتی ہے یا نہیں، ضمیر اور مرجع میں مطابقت ہے یا نہیں، ہما بھی تثنیہ مذکر، الرجلان بھی کیا ہے تثنیہ مذکر، ضمیر اور مرجع میں مطابقت ہے، یہی ضمیر لوٹے گی، تو یہ عائد آ گیا. اب سمیٹیے، اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. روانی سے پڑھو بھائی. الرجلان قائمان، الرجلان قائمان، ترجمہ کیجئے. وہ دو مرد کھڑے ہیں. شاباش، دیکھا یہ ترجمہ، اب آپ کو ترجمے کا طریقہ بھی آ گیا. اگر کوئی اور طالب علم سے کہیں ترجمہ کریں، وہ کرے گا، وہ ترجمہ کیا کرے گا؟ دو آدمی کھڑے ہیں. نہیں بھائی، دو آدمی تو آپ نکیرا والا ترجمہ کر رہے ہیں. معرفہ کے لیے کیا لفظ لے کر آؤ؟ متعین کی طرف اشارہ کرو. وہ دو آدمی، مثلا میرے اور آپ کے درمیان دو آدمیوں کی بات چل رہی تھی، اور میں نے پھر آپ کو بتایا وہ دو آدمی کھڑے ہیں. یہ نہیں کہ میں ہاتھ سے اشارہ کر رہا ہوں، نہیں نہیں، ہاتھ سے اشارہ نہیں. الرجلان الف لام کیا کر رہا ہے؟ اس کی طرف کہ وہ جو جن دو کی بات ابھی چل رہی تھی، وہ دو آدمی کھڑے ہیں. تو وہ الرجلان قائمان، وہ دو آدمی کھڑے ہیں. جی اگلا جملہ لکھئے. غلامی کاتب، غلامی کاتب. چلیے بھائی ترکیب کیجئے بھائی. غلامی مرفوع، تقدیرک مبتدا. پوری بات نہیں کی آپ نے. غلامی مرفوع تقدیرن، آگے مضاف. شاباش، غلامی مرفوع تقدیرن مضاف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا ہے. تقدیرن کیوں کہا؟ کیونکہ اس کا رفع. تقدیرن کیوں کہا؟ ہم نے پڑھا ہے کوئی بھی اسم جب مضاف ہو علاوہ جمع مذکر سالم کے، کس کی طرف؟ یا کی طرف، اس کا اعراب تینوں حالتوں میں تقدیری ہوتا ہے. تو یہ بھی مضاف ہو رہا ہے، اسی اس کا اعراب بھی، چاہے رفع ہوتا چاہے اس پہ نصب ہوتا چاہے جر. تو غلامی مرفوع تقدیرن مضاف. آپ نے کہا مضاف، آپ کو کیسے پتا چلا یہ مضاف ہے؟ کیونکہ اس کے بعد ضمیر متصل، ہاں کیونکہ اس اسم کے ساتھ ضمیر متصل آ رہی ہے، اور جب اسم کے ساتھ ضمیر متصل آئے تو کیا بنتے ہیں؟ مضاف، مضافل ہے. جی تو غلامی مرفوع تقدیرن مضاف. آگے یا ضمیر مرفوع محلن، یا ضمیر مرفوع محلن مضافل ہے. مرفوع کیوں؟ کیونکہ مبتدا. مبتدا تو ایک بتا دیا آپ نے. یا ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ. مجرور کیوں؟ کیونکہ مضاف الیہ. مضاف جب آپ کو پتا چل جائے مضاف الیہ، ساتھ ہی دوسری کس بات کا پتا چل جاتا ہے؟ کہ اس پر جر پڑنا ہے. تو مجرور محل محلن کیوں کہا؟ کیونکہ ضمیر ہے، مبنیات میں سے ہے. سمیٹی آپ. مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا. آگے کاتبون سوائے اعراب، کاتبون مرفوع لفظن سوائے اسم فاعل، کاتبون مرفوع لفظن سوائے اسم فاعل. جی مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل بن، کیونکہ خبر بنے، کیونکہ خبر ہے. لفظن کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. کر کے دکھائیے. کاتبن نصب پہ کیجئے تلفظ. کاتبن جر پہ تلفظ کیجئے. کاتبن معلوم ہے اس کا اعراب تینوں حالتوں میں لفظی ہوتا ہے. صیغہ اسم فاعل. آگے ہوا ضمیر مرفوع محلن فاعل، ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل. مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل بن، کیونکہ فاعل ہے. محلن کیوں؟ کیونکہ مبنیات میں، مبنیات میں سے ہے. جی اب آگے کاتب ان سیگا اس میں فاعل،
फाइल अपने सीगा इसमें फाइल अपने फाइल और हुमा जमीर से मिलकर हुमा किधर से आ गए हुआ जमीर से मिलकर तो वो फाइल आपने कह तो दिया कातिबुन सीगा इसमें फाइल अपने फाइल फाइल से मिलकर शिबे जुमला होकर शिबे जुमला होकर खबर खबर हाँ भाई ये खबर बन सकती है नहीं नहीं बन सकती भाई हुआ जमीर से मिलकर खबर खराबी क्या क्या क्यों नहीं बन सकती ये खबर हुआ जमीर राजे गुलाम हाँ एक बात आप बताना भूल गए कि हुआ जमीर लौट रही है गुलाम को किसको गुलाम को यानी मुबतदा को ये रबत नहीं बतिया था आपने बात समझ में आ गई तो इसमें कातिबुन सीगा इसमें फाइल है इसके अंदर हुआ जमीर इसका फाइल है इसमें फाइल अपने फाइल से मिलकर शिबे जुमला होकर खबर आयद आपने बता दिए इससे खबर बन गई इस तो फिर मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ अब रवानी से पढ़ दो पूरे जुमले को गुलामी कातिबुन गुलामी कातिबुन सूरत समझ में आ गई भाई एक एक लफ्ज का इराब आपने निकाल लिया अब उसको रवानी से पढ़ दिया गुलामी कातिबुन तर्जमा कीजिए मेरा गुलाम लिखने वाला है हाँ मेरा गुलाम लिखने वाला है मेरा गुलाम कातिब है तरकीब समझ में आई भाई हाँ आपने ये देखा जमीर और मर्जा में मुताबकत है या नहीं का हुआ जमीर आपने नहीं और किसको लौटी गुलाम को और गुलाम भी क्या है मुफरद वाहिद मुजक्कर है जमीर भी वाहिद मुजक्कर मर्जा भी वाहिद मुजक्कर तो लिहाजा जमीर और मर्जा में मुताबकत है लिहाजा मालूम हुआ आपने आयत दुरुस्त बतलाया भाई अगला जुमला लिखिए ईसा रजुल शरीफ ईसा रजुल शरीफ चलिए भाई तरकीब कीजिए ईसा मरफू तकदीरन मुब्तदा शाबाश ईसा मरफू तकदीरन मुब्तदा मरफू क्यों क्योंकि इसमें मुब्तदा बना क्योंकि ये मुब्तदा है तकदीरन क्यों कहा ये इसमें मकसूर ये इसमें मकसूर है इसमें मकसूर उसे कहते हैं जिसके आखिर में अलिफ आए और उसका इराब तीनों हालतों में तकदीरी हो तो मरफू तकदीरन मुब्तदा आपको कैसे पता चला ये मुब्तदा है मौसूफ जी मौसूफ है आपको कैसे पता चला ये मौसूफ है जो बता कहोगे जवाब देना पड़ेगा कि आपने बगैर सोचे समझे बात नहीं की मैंने बताया जब भी कोई जुमला आए सबसे पहले किन को अलग करो मारिफा और नखेरा और इसी तरह मबनी और मौरब ये दो चीजें तो अव्वलन आपने देखनी होती हैं इन्हीं से फैसला हो जाता है किसको मुब्तदा किसको खबर बनाना है किसको मौसूफ बनाना है किसको सिफत बनाना है वगैरह भाई ऐसा मुब्तदा है सही क्यों मुब्तदा क्यों है हमारे पास सही हमारे पास आसान सी बात है बस मुझे बता दो समझा दो बस हाँ हमारे पास तीन लफ्ज आ रहे हैं उनमें से पहले को मुब्तदा बनाएंगे यूं कहो हमारे पास तीन लफ्ज हैं और उनसे मिलकर जुमला पूरा हो रहा है और उसमें हमने देखा कि ईसा ये नाम है ये मारिफा है रजुल भी नकेरा शरीफ भी नकेरा और मुब्तदा में असल क्या है मारिफा और खबर में असल क्या है नकेरा तो लिहाजा मारिफा को क्या बनाएंगे मुब्तदा और नकेरा को खबर आसान सी बात है भाई तो ईसा मरफू तकदीरन मुब्तदा आगे रजुलुन मरफू लफ्जन मौसूफ रजुलुन मरफू लफ्जन मौसूफ मरफू क्यों खबर बने खबर है लफ्जन क्यों इसके रफा पर हम तलफुज कर रहे हैं तलफुज करके दिखाइए रजुलुन शाबाश और मौसूफ कैसे पता चला ये मौसूफ है हमारे पास दो नकेरा आ रहे हैं दो नकेरा और पहले नकेरा को हम हाँ जब हमारे पास दो या ज्यादा नकेरा आ जाएं बशर्ते के आखिर में कोई मारिफा ना आए तो फिर ये आपस में क्या बनते हैं मौसूफ सिफत तो पहले को मौसूफ बनाए आगे शरीफ मरफू लफ्जन
صفت مشبہ. شابہ شریف مرفوع لفظاً صفت مشبہ. مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ صفت بنا، کیونکہ یہ صفت ہے اور موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے، موصوف مرفوع تھا تو صفت بھی مرفوع ہوگی. لفظاً کیوں کہا؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، کر کے دکھائیے. شریف جی، پھر کیا بتایا آپ نے؟ صفت مشبہ ہے یہ بھائی، شاباش. کیونکہ فعیل وزن ہے جو عام سب سے عام استعمال ہوتا ہے صفت مشبہ میں. آگے ہوا ضمیر اس کے اندر اس کا فائل جو لوٹ ہوا ضمیر جی اعراب اس کا مرفوع محلن. ہاں ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر اس کا فاعل. جی مرفوع کیوں؟ کیونکہ وہ فاعل بنا، کیونکہ فاعل ہے. محلن کیوں؟ وہ ضمیر ضمیر مبنیات میں سے. شاباش جی. آگے وہ شریف وہ لوٹ رہا عیسیٰ مبتدا. ہوا ضمیر لوٹ رہی ہے کس کو؟ عیسیٰ. عیسیٰ مبتدا کی طرف. شاباش بھائی. اچھا اب سمیٹیے. صفت مشبہ اپنے فائل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر موصوف کے لیے صفت. صفت توجہ ہے، صفت مشبہ اپنے فائل سے مل کر کیا ہوگی؟ شبہ جملہ. شبہ جملہ ہو کر صفت. صفت صفت نہیں بن سکتی. آپ شبہ جملہ کو کس سے جوڑ رہے ہیں؟ موصوف کے ساتھ. درمیان میں کیا چاہیے؟ ربط چاہیے. ہاں اب بتاؤ کیا غلطی ہوئی؟ ہاں ہوا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ رجل موصوف، جس سے جوڑنا ہے اس کی طرف ضمیر لوٹے گی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ہوا ضمیر رجل کو لوٹ رہی ہے، موصوف کو. صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت. ربط آ گیا، موصوف صفت مل کر مبتدا کے لیے خبر خبر بن گئے مبتدا کے لیے، اور مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. روانی سے پڑھو. عیسیٰ رجل شریف. ترجمہ کیجئے. عیسیٰ شریف مرد ہے. عیسیٰ شریف آدمی ہے. نہیں بھائی یہ ترجمہ نہیں ہوگا، یہ عربی کا شریف الگ ہے. اردو میں تو شریف کا اور معنی کرتے ہیں. عربی میں شریف کا معنی ہوتا ہے معزز، شرف والا. یہ شرف سے ہے نا، شرف والا یعنی معزز آدمی. تو عیسیٰ معزز آدمی ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ عیسیٰ معزز آدمی ہے. ایک اور جملہ کر لیجئے بھائی. مسلمیہ مسلمیہ مجتہدونا مجتہدونا. چلیے بھائی ترکیب کیجئے. مسلمیہ مرفوع لفظا مرفوع تقدیرا مضاف مرفوع تقدیرا. کوئی مشکل نہیں بھائی جی، جلدی جلدی کریں. ہاں مرفوع تقدیرا مرفوع تقد مسلمیہ مرفوع تقدیرا مبتدا مبتدا. چلو یہ ترکیب آپ نے پھر حل کر کے مجھے بتانی ہے بھائی، ٹھیک ہے بھائی؟ ہاں یہ آپ نے حل کر کے مجھے کل یہ ترکیب سنانی ہے. بس یہ اب آپ غور کریں، حل کریں، مجھے کل بتائیے. چلیے بس بھائی. ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.